अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। चले तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कुरान करीम की सूरा अनफाल में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद फितना है और अल्लाह ताला के पास बहुत बड़ा सवाब है। फितने से मुराद इंसान को गुमराही में मुब्तला कर देने वाला कोई ऐसा अमल है जो इसकी दुनिया और आखिरत को बर्बाद करके इसको जहन्नुम में ले जाए और अल्लाह के पास बड़ा सवाब। इसका मतलब है कि अगर कोई इंसान इस फितने से बच जाए तो इसका बहुत बड़ा अजर अल्लाह ताला के पास मौजूद है, वरना इन दोनों चीज़ों का फितना इंसान को बर्बाद कर सकता है, क्योंकि इन दोनों चीज़ों के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान की यह फितरत है कि अगर इसके पास उहद के पहाड़ के बराबर सोना मौजूद हो तो वह तब भी लालच करेगा इसके जैसा और पहाड़ मिल जाए, हालांकि इसकी पूरी नस्लें भी इस माल को इस्तेमाल करती रहें तो वह तब भी ख़त्म ना हो, क्योंकि मदीना में मौजूद ये उहद पहाड़ 3533 फीट ऊंचा और 7 किलोमीटर लंबा है। यही नहीं बल्कि दुनिया की मालो दौलत के हिर्स इंसान की फितरत के अंदर शामिल है, इसलिए इसको कंट्रोल करने का अजर भी बहुत ज़्यादा बयान किया गया है। ये एक तल्ख़ हकीकत है कि आज के दौर में इंसान से ज़्यादा इसके पैसे और दौलत की इज़्ज़त है। आप जब भी एक बड़ी गाड़ी से उतर रहे हों तो कोई भी शख्स आपकी डिग्री और हसब नसब नहीं पूछता, बल्कि सब के सब आपके माल की वजह से आपकी इज़्ज़त करने लगते हैं, क्योंकि आज की दुनियावी दुनिया के अंदर माल से तकरीबन हर चीज़ ख़रीदना मुमकिन है। इस दुनियावी हिर्स ने आज के सिर्फ़ नाम की बाकी रह जाने वाले मुसलमानों को ना सिर्फ गुमराह कर दिया है, बल्कि वो अपने लाखों करोड़ों फॉलोवर्स को मुसलमान होकर बुत परस्त बनने की बाकायदा तबलीग कर रहे हैं। बॉलीवुड के वो बड़े बड़े स्टार्स जो अपने नाम के साथ खान और मुसलमान नामों का इस्तेमाल करते हैं, ख़ुद को मुसलमान कहते हैं। दरअसल वो इस्लाम की पहली बुनियाद या वो कलमा हक जिसको पढ़कर मुसलमान दीन इस्लाम में दाखिल होता है, इस पर भी पूरा नहीं उतरते। मिसाल के तौर पर शाहरुख खान के बारे में आप सभी लोग जानते हैं कि अपने भारतीय मदाहों को खुश करने के लिए, डायरेक्टर्स की नज़रों और इंडस्ट्री में इन रहने के लिए और अपनी वफ़ादारी भारत को साबित करने के लिए कई बार मीडिया के अंदर कह चुका है कि मेरा कोई दीन नहीं है, मेरा दीन मेरा मुल्क इंडिया है। और इसके अलावा ये भी कह चुका है कि दीन और मज़हब किसी की ज़िंदगी के अंदर होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि उसके मुताबिक दीन एक गैर ज़रूरी और फ़जूल चीज़ है जिन्हें हम इंसानों ने अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल कर दिया है और ये इंसानों को गुमराह कर रहा है। लेकिन अब तक शाहरुख खान के इस बयान पर किसी भी शख्स ने एतराज़ नहीं किया, इसकी पब्लिसिटी में कोई कमी नहीं आई। लेकिन शाहरुख खान साहिब यह बताना भूल गए कि इनका मज़हब इंडिया मरने के बाद की ज़िंदगी के बारे में क्या बताता है। अगर मज़हब जैसी कोई चीज़ मौजूद ही नहीं है तो कौन है इस पूरी कायनात को बनाने वाला? क्या यह अज़ीम व शान कायनात ख़ुद से बन गई? और सबसे बढ़कर ये कि मरने के बाद इनके साथ क्या होने वाला है? क्या हम इंसानों का और इस शख्स का पैदा होना महज एक इत्तेफाक है? क्या हम सब पैदा होकर फ़ना हो जाएंगे या फिर दोबारा से जन्म लेंगे, जो कि हिंदुओं का अकीदा है। शाहरुख खान की बीवी गौरी खान, जिसके साथ 1991 में इसकी शादी हुई, वो एक हिंदू मज़हब से ताल्लुक़ रखती हैं, जो कि गैर मुस्लिम औरत है, और इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता कि एक गैर मुस्लिम औरत के साथ शादी की जाए। आप तो जानते हैं कि औलाद की तरबियत तो एक माँ ही करती है, लिहाजा इसके घर के अंदर इसके बच्चे बुत परस्ती करते हैं, जिसकी वीडियो आपको सोशल मीडिया पर
ہر جگہ مل جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس شخص کے گانوں پر غور کریں، میرا مطلب ہے لیرکس پر، کہ تجھ میں رب دکھتا ہے یارا میں کیا کروں، یعنی ایک بد کردار لڑکی کے اندر اس کو خدا کی صورت دکھتی ہے۔ استغفر اللہ۔ سورہ آل عمران کی آیت 14 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگوں کو ان کی خواہشوں کی چیزیں، یعنی عورتیں، بیٹے، سونے چاندی کے ڈھیر، مویشی، کھیتی اور یہ سب چیزیں زینت معلوم ہوتی ہیں، لیکن جان رکھو یہ سب تو دنیاوی زندگی کا سامان ہے، جبکہ آخرت میں خدا کے پاس بہت اچھا ٹھکانہ ہے۔ اس وقت جن لوگوں نے آخرت کی زندگی پر دنیاوی عیش و عشرت کو ترجیح دی ہے، قیامت کے دن ان لوگوں کو جہنم میں ان کے خداؤں کے ساتھ ڈالا جائے گا، کیونکہ جہنم کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس آگ کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے۔ پتھر سے مراد وہ بت ہیں جن کے یہ کافر لوگ پوجا کیا کرتے ہیں۔ انسان کا جتنا بڑا رتبہ ہوتا ہے اتنی بڑی اس کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اگر شاہ رخ خان کے کروڑوں مداح اس کی سوچ کی بدولت اس کی راہ پر چلتے ہیں تو ان سب کا ذمہ دار بھی اسی کو ٹھہرایا جائے گا۔ دوسرا، اس کے اولاد اس کے مرنے کے بعد بھی جو نیک اولاد کے طور پر صدقہ جاریہ ہونے چاہیے، وہ قیامت تک بت پرستی کر کے اور کافروں کی زندگی گزار کر اس کے لیے مزید عذاب کی وجہ بنیں گے، اور یہی وجہ ہے کہ اولاد اور مال کو فتنہ کہا گیا ہے، کہ اگر یہ دونوں چیزیں اچھے کاموں میں استعمال کی جائیں تو مرنے کے بعد انسان کی آخرت سنوار سکتی ہے، اسے ثواب بھیج کر۔ اسی طرح حرام طریقے سے کمایا گیا مال بھی ایک فتنہ ہے کہ آپ اگر اس سے اچھے کاموں پر خرچ کریں تو آخرت میں آپ کے لیے بہت بڑا اجر ہے، لیکن اگر اسے حرام طریقے سے کمانے کی کوشش کریں تو قیامت کے روز آپ کے لیے جہنم کی وجہ بنے گا، کیونکہ آپ فلم انڈسٹری کے بارے میں جانتے ہیں کہ ان کا کمایا گیا تقریباً تمام مال ناچ گانے، شراب نوشی، زنا اور حرام کاموں کا ہی ہوتا ہے، جو کہ کسی بھی صورت حلال نہیں ہے، چاہے وہ اس سے جتنی بھی ڈونیشن کرے یا جتنے بھی لوگوں کی مدد کرے۔ اس کے علاوہ سلمان خان، جس کو پاکستان میں بھی بہت سے لوگ اپنا آئیڈیل مانتے ہیں، اس کو کئی بار اپنی پوری فیملی کے ساتھ بت پرستی کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے، جو کہ کھلے عام اس بات کا اقرار ہے کہ وہ اللہ کے سوا کسی اور بت کو اپنا خدا مانتے ہیں۔ اس کے علاوہ سلمان خان ایک سیکرٹ سوسائٹی ایلومناتی کے لیے بھی کام کر رہے ہیں، جن کا مقصد لوگوں کو گمراہ کر کے ان کے دماغ کو دجال کی آمد، یعنی ایک آنکھ والے جھوٹے مسیحا کی پیروی کرنے کے لیے تیار کرنا ہے، جو کہ بگ باس جیسے ریئلٹی شو میں کھلے عام دکھایا جا رہا ہے۔ یعنی ایک ایسی نہ دکھنے والی طاقت کا حکم ماننا جس کی ایک آنکھ ہے اور وہ جو چاہے کر سکتی ہے، انسان کو بنا سوال کیے اس کا حکم ماننا ہے۔ وہ بہت زیادہ طاقتور ہے، اس کے پاس آپ کو دینے اور چھیننے کی طاقت ہے۔ اگر آپ اس کی پیروی کریں گے تو آپ کو یہاں پر سب کچھ ملے گا، ورنہ کچھ بھی نہیں۔ انسانوں کے سب کانشیس مائنڈ کو آنے والے وقت کے لیے دجال کی وفاداری کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ پروگرام کو سلمان خان ہوسٹ کرتا ہے، بلکہ مہرے کے طور پر ان کے لیے کام کر رہا ہے، جس کا اندازہ آپ اس سٹیننگ سائن کو دیکھ کر لگا سکتے ہیں۔ آپ خود جج کریں کہ کیا ایسے لوگ جو صرف نام کے مسلمان ہیں، جو اللہ کے سوا کسی کو شریک ٹھہراتے ہیں، بت پرستی کرتے ہیں، کفار کے دوست ہیں، ان کے وفادار ہیں، کیا وہ لوگ آپ کے آئیڈیل یا پسندیدہ شخصیات کہلانے کے قابل ہیں، جو آپ کو راہ راست سے ہٹا کر جہنم کی طرف لے کے جا رہے ہیں؟ کیا ان کے کمائے گئے مال سے کوئی بھی چیریٹی جائز ہے؟ یا پھر تاریخ کے سلطان صلاح الدین ایوبی، محمد بن قاسم، عمر بن عبدالعزیز اور خالد بن ولید جیسے عظیم سپہ سالار، یا پھر کائنات کی سب سے عظیم ہستی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی پسندیدہ شخصیت ہونے کا حق حاصل ہے، جس نے رو رو کر اپنی امت کی معافی کے لیے
اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی، لیکن امت کا حال یہ ہے کہ چند پیسوں اور شہرت کی خاطر اپنا دین تک بیچ کر بہت گھاٹے کا سودا کر لیا ہے۔ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیں، کیا ان لوگوں سے یعنی ان کے قول و فعل سے اسلام ثابت ہوتا ہے؟ کیا ان لوگوں کو دیکھ کر آپ کو کبھی خدا یاد آیا ہے؟ یہ بات سوچیے گا ضرور، کیونکہ اس طرح کے فتنے ہر دور کے اندر اٹھتے رہتے ہیں، اور آج ہر گھر میں ٹی وی اور انٹرنیٹ نے آج کے دور میں اس شدت کو بڑھا دیا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات اس لیے بنایا ہے کہ وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اچھے اور برے کام میں فرق کر سکتا ہے، کیونکہ وہ جانور نہیں ہے۔ لہٰذا ان فتنوں کو جان کر اپنے ایمان کی حفاظت کریں، تاکہ کل کو اللہ تعالیٰ کے حضور شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ مجھے امید ہے کہ میری آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا، اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔